پھر آدم نے اپنے رب سے چند کلمات سیکھے تو اللہ نے ان کی توبہ قبول کر لی، بے شک وہی توبہ قبول کرنے والا بڑا مہربان ہے۔ وہ کلمات جو اللہ نے آدم کو سکھائے تاکہ ان کے ذریعے اپنی توبہ کا اعلان کریں، یہ دعا تھی، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین، یعنی اے ہمارے رب، ہم نے اپنے اوپر بہت ظلم کیا اور اگر تو نے ہمیں معاف نہ کیا اور ہمارے حال پر رحم نہ کیا تو ہم بے شک خسارہ پانے والوں میں سے ہوں گے۔ الاعراف آیت 23۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما فتلقى آدم من ربه کلمات کے ضمن میں فرماتے ہیں کہ آدم نے کہا، یا رب، کیا تو نے مجھے اپنے ہاتھ سے نہیں بنایا؟ اللہ نے کہا، ہاں۔ آدم نے کہا، اگر میں توبہ کروں اور اپنی حالت درست کر لوں تو کیا تو مجھے دوبارہ جنت میں لوٹا دے گا؟ اللہ نے کہا، ہاں حاکم، بے شک وہی توبہ قبول کرنے والا بڑا مہربان ہے۔ یہاں اللہ تعالیٰ نے اپنے دو نام جمع کر دیے ہیں۔ اس میں توبہ کرنے والے کے لیے ایک طرح کا وعدہ ہے کہ اللہ اس کی توبہ قبول کرے گا اور اس پر مہربان ہوگا۔